بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. رواه البخاري ومسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرات، میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر و احسان بجا لاتا ہوں کہ جس نے ہمیں اور آپ کو اس کائنات کے اندر اشرف ترین مخلوق بنا کر پیدا فرمایا، اور ہماری اس تخلیق کے بعد رشد و ہدایت، رہبری اور رہنمائی کی خاطر بے شمار اور ان گنت انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم مبعوث فرمائے، نیز ہزارہا درود و سلام نازل ہو سرور کونین، سید الثقلین، خاتم النبیین، تاجدار مدینہ، احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پر، کہ جن کے ذریعے ہمیں اور آپ کو ایمان و ہدایت نصیب ہوئی. حضرات، حمد و صلات کے بعد میں نے چوتھا پارہ سورہ آل عمران آیت نمبر 103 کی تلاوت کی، اور اس کے ساتھ ہی ایک مکمل حدیث جسے امام بخاری و مسلم رحمہم اللہ نے صحیح بخاری و مسلم کے اندر درج فرمایا ہے، اس حدیث کو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھا ہے. آج کے اس جمعہ کے خطبے کا عنوان اسلامی اخوت، اخوت کے معنی بھائی چارگی کے ہوتے ہیں. اسلامی اخوت ہے کیا، اور اس اخوت کو، اس بھائی چارگی کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے کس طرح نبھایا ہے، آج آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ
اختصار کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو کچھ زبان سے کہلوائے نکلوائے اللہ وہ یعنی وہ باتیں حق ہوں اور اس پر ہمیں اور آپ کو سننے والوں کو تمام مسلمانوں کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ نے ارشاد فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. حبل اللہ سے مراد قرآن ہے, اور صرف یہاں قرآن نہیں بلکہ کتاب و سنت یعنی قرآن و حدیث ہے. تو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. ولا تفرقوا, آپس میں انتشار نہ کرو, تفرقہ بازی نہ کرو. یہ آیت بڑی مشہور آیت ہے, اور ہمیشہ ایسی مجلسیں جہاں اتحاد و اتفاق کی بابت کچھ بیان کرنا مقصود ہو تو یہ آیت پڑھی جاتی ہے. لیکن میں نے اسلامی اخوت کے تعلق سے یہ آیت پڑھی ہے, اس کی تلاوت کی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے, واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء, اے لوگو اللہ کی نعمتوں کو اپنے اوپر یاد کرو. یہاں خاص کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مراد ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہاں مراد ہے, مخصوص ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا واذکروا نعمت اللہ علیکم, اپنے اوپر اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو. اذ کنتم اعداء, جب تم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے. فألف بین قلوبکم, تو اللہ نے تمہارے دلوں کے درمیان الفت ڈال دی, محبت پیدا کر دی. فأصبحتم بنعمته اخوانا, تو تم سب بھائی بھائی آپس میں ایک دوسرے کے ہو گئے. پہلے دشمن تھے لیکن اللہ نے جب محبت تمہارے دلوں کے اندر پیدا فرما دی تو تم ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہو گئے. اس سلسلے میں اس آیت کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں زمانہ جاہلیت کی تاریخ کو پڑھنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا کہ وہ لوگ آپس میں کس طرح ایک دوسرے کے دشمن تھے. اللہ نے فرمایا نا اذ کنتم اعداء, تم لوگ ایک دوسرے کے دشمن تھے, جانی دشمن تھے. کس طرح دشمن تھے وہ, کس طرح دشمنی کیا کرتے تھے, کس طرح ان کے درمیان ناچاکی ہوا کرتی تھی. تاریخ اور سیرت کی کتابوں سے یہ بات واضح ہے کہ ہمیشہ وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے جنگ کیا کرتے تھے. ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کا جانی دشمن ہوا کرتا تھا, اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی معمولی معمولی سی باتوں پر وہ لوگ جنگ پر آمادہ ہو جایا کرتے تھے. مثلا تاریخ اور سیرت کے اندر یہ ہے کہ ایک موقع پر ایک مرتبہ جو ہے کسی شخص کا اونٹ کسی کے باغ کے اندر چلا گیا, گھس گیا, اور وہاں جا کر کے باغ کو خراب کر دیا. باغ کا مالک آیا, دیکھا, اسے غصہ آیا, اور غصہ آنے کے بعد اس نے اونٹ کے ناک پر جو ہے کسی چیز سے زوردار مارا جس سے اونٹ کے ناک سے خون بہنے لگا. جب اونٹ کے مالک نے دیکھا کہ اس کے ناک سے خون بہ رہا ہے, اسے غصہ آیا. اونٹ کے مالک کو نہایت شدید غصہ آیا, اور غصہ آنے کے بعد مارنے والے کو وہی قتل کر ڈالا. اب کیا تھا, آپس میں دست بغریبا ہو گئے, قبیلے آپس میں لڑائی کرنے لگے. اونٹ والا قبیلہ, باغ والا قبیلہ, دونوں قبیلے آپس میں جنگ پر آمادہ ہو گئے. یہ جنگ چلتی رہی چلتی رہی. تاریخ اور سیرت کی کتابوں کے اندر یہ آتا ہے 40 سال تک جنگ چلتی رہی. ایک دو روز نہیں, ایک دو مہینے نہیں, ایک سال دو سال نہیں, 40 سال تک جنگ چلتی رہی. اللہ نے اسی بات کو قرآن مجید کی اس آیت کریمہ میں ارشاد فرمایا واذکروا نعمت اللہ علیکم, اللہ کی نعمتوں کو اپنے اوپر یاد کرو. اذ کنتم اعداء, تم سب کے سب آپس میں دشمن تھے. فألف بین قلوبکم, اللہ نے تمہارے دلوں کے درمیان الفت اور محبت ڈال دی.
فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اخوانا، اور سب کے سب بھائی کے بھائی ہو گئے. اور یہ محبت کیسے پیدا ہوئی؟ جب اسلام کا زمانہ آیا، رحمت للعالمین مبعوث ہو کر کے آئے، آپ کو نبوت و رسالت کی خلعت سے سرفراز کیا گیا، آپ نے قرآن کی تعلیمات ان کے سامنے رکھی. قرآن میں جہاں تاریخ ہے، جہاں مسائل ہے، وہاں جو ہے اخلاق کی بہت ساری باتیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے سامنے قرآن کی تعلیمات رکھا کرتے تھے تو الحمدللہ ان کے دلوں پر اثر کرتا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ وہ مسلمان ہوتے گئے. اور جب مسلمان ہو گئے تو یہ ساری دشمنی جو زمانہ جاہلیت کی دشمنی تھی، 20 سالہ جنگ، 10 سالہ جنگ، 5 سالہ جنگ، 40 سالہ جنگ، ہفتہ واری جنگ، یہ ساری جنگیں ان کی ختم ہو گئی. اللہ نے اسی بات کو بیان فرمایا، فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اخْوَانًا، آپس میں بھائی بھائی ہو گئے. میں نے جو حدیث پڑھی ہے، جس حدیث کو امام بخاری و مسلم رحمہم اللہ نے صحیح بخاری و مسلم کے اندر درج کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اہل ایمان کی مثال کس طرح ہونی چاہیے. بڑی مشہور و معروف حدیث ہے. آپ فرماتے ہیں، مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد الواحد، مومنوں کی مثال آپس میں محبت کرنے میں، آپس میں ایک دوسرے پر رحم کرنے میں، آپس میں ایک دوسرے سے الفت رکھنے میں کس طرح ہونی چاہیے؟ کمثل الجسد الواحد، ایک جسم کے مانند ہونی چاہیے. اذا اشتکا منہ عضو، اگر جسم کے کسی حصے کو کوئی نقصان یا تکلیف یا ایذا پہنچتا ہے تو جسم کا وہ حصہ صرف تکلیف محسوس نہیں کرتا، تداعا له سائر الجسد بالسهر والحمى، بلکہ جسم کا سارا حصہ انگوٹھے سے سر تک اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے، جسم کا سارا حصہ بے خوابی اور بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو مسلمان کو، اہل ایمان میں سے کسی مومن کو اگر کہیں تکلیف پہنچتی ہے تو دنیا کے سارے مسلمان، سارے مومنین کو تکلیف پہنچے. یہی ایمان کی لذت ہے، یہی ایمان کا کمال ہے. اور یہی محبت، اسی محبت کے سلسلے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث قدسی میں ارشاد فرماتے ہیں، قال اللہ تبارک و تعالی، اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا. میں بار بار کبھی درس حدیث، درس قرآن، یا کبھی جمعہ کے خطبے میں اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے جملے آپ کے ذہن نشین کراتا ہوں کہ دیکھیے اس جملے کا معنی یہ ہے کہ جب یہ جملہ آئے تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے. بار بار وہ جملے آتے ہیں لیکن بعض لوگوں کے سمجھ میں اس لیے نہیں آتا، وہ اصطلاح لوگ پڑھتے نہیں ہیں. اب حدیث قدسی کسے کہتے ہیں لوگوں کو نہیں معلوم ہے، کیونکہ یہ عربی عبارت ہے، جب عربی پڑھیں گے تبھی تو معلوم ہوگا، یا آپ نے کسی عالم سے سنا تبھی تو آپ کو معلوم ہوگا. مرفوع حدیث کسے کہتے ہیں، اس کی قسم کتنی ہے، حدیث قدسی کسے کہتے ہیں، مرفوع اور حدیث قدسی کے درمیان کیا فرق ہے. بہرحال تو کبھی کبھار یہ آپ لوگوں کے سامنے واضح کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، قال اللہ تبارک و تعالی، اللہ نے ارشاد فرمایا، وجبت محبتی للمتحابین فیہ، میری محبت ان لوگوں پر لازم ہو گئی جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں صرف میری خاطر. اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے محبت کرتا ہے اللہ کے واسطے، اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں. اس سے بڑی دلیل محبت کی اور کیا ہوگی جو حدیث قدسی میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا فرمان بیان کرتے ہیں، وجبت محبتی للمتحابین فیہ، میری خاطر محبت کرنے والے، ان محبت کرنے والے پر میری محبت واجب ہو گئی، یعنی میں ان لوگوں سے محبت کرتا ہوں.
والمتجالسين فيها. اور جب مومنین آپس میں بیٹھتے ہیں ان کی نشست گفتگو ہوتی ہے، برخاست ہوتی ہے، ایک مجلس میں بیٹھتے ہیں تو صرف اللہ کے واسطے بیٹھتے ہیں. تو میں ایسے بیٹھنے والوں سے، ایسی مجلسیں قائم کرنے والوں سے میں محبت کرتا ہوں. میری محبت ان اہل مجلس پر لازم ہو جاتی ہے. اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے والمتبادلین فیہ، اور ایسے مومنین جو ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی احتیاج کو دیکھتے ہوئے، ان کی ضرورتوں کو دیکھتے ہوئے اپنا مال خرچ کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ میں ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہوں، میری محبت ان پر لازم ہو جاتی ہے. ایمان کی خاطر، اسلام کی خاطر، اللہ کی محبت کی خاطر اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان سے محبت کرتا ہے تو اللہ اس سے محبت کرتا ہے. اللہ کی وجہ سے آپس میں بیٹھنے والے، اللہ ان بیٹھنے والوں سے محبت کرتا ہے. ایک دوسرے پر خرچ کرنے والے، اللہ ان خرچ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اب آئیے دیکھیے حدیث کی روشنی میں، ایک حدیث دوسری حدیث کی تشریح ہوتی ہے، قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تشریح ہوتی ہے. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کس طریقے سے ایک مسلمان سے، یعنی آپس میں محبت کرنے والے مسلمان سے محبت کرتا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جس حدیث کو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح مسلم کے اندر درج فرمایا ہے کہ ایک شخص اپنی بستی سے نکلا. آپ واقعہ بیان کرتے ہیں، کبھی کبھار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ اسلام سے پہلے، یعنی قوم یہود کا، قوم نصارہ کا، یا اس سے پہلے کوئی واقعہ ہو چکا ہے تو اللہ کے رسول اس واقعے کو بیان کرتے ہیں. کیا ارشاد فرماتے ہیں، کیا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں؟ یہاں پر رک کر کے میں مختصر طور سے آپ کے ذہن نشین یہ کرا دوں کہ آج کل یعنی مسجدوں میں واقعات بیان کرنے کا ایک بالکل سلسلہ چل پڑا ہے. مسجدوں میں بیٹھیے، لوگ بیٹھاتے ہیں ہر نماز کے بعد، یا خاص کر فجر یا عشاء یا عصر کی نماز کے بعد مجلسیں ان کی قائم ہوتی ہیں، اور ایک کتاب لے کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور وہ کتاب پڑھی جاتی ہے. اس کتاب میں صرف اور صرف واقعات ہوتے ہیں. قرآن و حدیث بمشکل مختصر ہوتی ہے، قرآن کی آیتیں مختصر، صحیح حدیث مختصر، ضعیف موضوع روایتیں، من گھڑت قصے کہانیاں ہوتی ہیں، اور انہی من گھڑت قصے اور کہانی والی کتاب سے جو ہے لوگوں کا ایمان برباد کیا جاتا ہے، بجائے جنت کے راستے پر جانے کے جہنم کا راستہ کا وہ ذریعہ ہوتا ہے. میری بات کو آپ سمجھنے کی کوشش کیجیے. لیکن وہ واقعہ جو پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہو، وہ واقعہ تو سچا ہی ہوگا، اس واقعے پر تو صرف ایمان لانا ہی ہے. ہمیں اور آپ کو اگر اس واقعے پر ایمان نہیں لائیں گے تو پھر ہمارا ایمان ناقص نہیں بلکہ ہمارا ایمان ہے ہی نہیں، ہم بے ایمان ہو جائیں گے، ایمان سے ہم نکل جائیں گے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص اپنی بستی سے باہر نکلا، اور جب باہر نکلا اللہ کو معلوم ہے کہ نکلنے والے کا ارادہ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ایک فرشتے کو اس کے پاس انسانی شکل میں بھیجا، اور فرشتہ جب آیا تو اس جانے والے، بستی سے نکلنے والے سے کہیں جا رہا تھا، اس فرشتے نے انسانی شکل میں اس جانے والے سے پوچھا، این تذهب، بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو جانے والے، بستی سے نکلنے والے نے کہا کہ فلاں بستی میں میرا ایک مومن بھائی رہتا ہے، میں اس سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہا ہوں. فرشتہ کہتا ہے، کیا اس نے آپ کے اوپر کچھ احسان کیا ہے جس احسان کے پیش نظر آپ جو ہے اس سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہے ہیں؟ جانے والا شخص کہتا ہے، نہیں، کوئی احسان نہیں ہے، بس وہ مومن اس ایمان کی خاطر میں ان سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہا ہوں.
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس فرشتے کو حکم دیتا ہے کہ اب اس سے کہہ دو کہ اللہ کے نزدیک اس کا درجہ و مرتبہ کیا ہے. وہ فرشتہ کہتا ہے فَإِنِّي رسول اللہ, میں اللہ کا رسول ہوں. کیا مطلب؟ اللہ کا بھیجا ہوا میں فرشتہ ہوں اور اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے سلسلے میں یہ پیغام بھیجا ہے, یہ خوشخبری سنائی ہے کہ جو شخص ایک مومن دوسرے مومن سے محبت کرتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں, اللہ تبارک و تعالی اسی طریقے سے تم سے محبت فرما رہا ہے جس طریقے سے تم اپنے مومن بھائی سے محبت کرنے کے لیے ملاقات کے لیے جا رہے ہو. دیکھیے یہ ہے ایمان, یہ ہے ایمان کی لذت, یہ ہے کمال ایمان. آج ہم ایک گلی میں رہتے ہیں, گھر آزو بازو ہوتا ہے, لیکن ملنے کی ملاقات کے لیے ہمیں فرصت نہیں ملتی ہے. بعض مرتبہ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں کوئی تقریب ہوتی ہے, بازو والے کو دعوت نہیں دیتے, امریکہ کے آدمی کو دعوت دیتے ہیں, رشتے دار لندن کے رہنے والے کو فون پہ دعوت دیتے ہیں, حیدرآباد میں رہنے والے کو دعوت دیتے ہیں, فلاں فلاں مقام 200-400 ہزار کلومیٹر کے رہنے والے کو دعوت دیتے ہیں, لیکن بازو میں رہنے والے کو اس کی خبر اس کی کھنک تک لگنا پسند نہیں کرتے. یہ کیسا ایمان ہے جو پڑوس ہونے کے باوجود اس سے دشمنی کی گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دراصل مومن وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھائی کا رویہ حسن سلوک اختیار کرے, دراصل وہی ایمان والا ہے. محبت کامل محبت وہی ہے جو ہمارے مومن بھائی کے تعلق سے ہمارے دل میں محبت رہے, اس کا ایمان کامل ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جب قیامت قائم ہوگی سارے لوگ میدان حشر میں چلچلاتی ہوئی دھوپ میں کھڑے ہوں گے, کوئی شخص اپنے ٹخنے, کوئی گھٹنے, کوئی کمر, کوئی پہلو, کوئی سینے, کوئی گردن اور کوئی ناک کے برابر جو ہے پسینے میں شرابور ہوگا, ڈوبا ہوا ہوگا. ایسے چلچلاتی دھوپ میں اللہ تبارک و تعالی ندا لگائے گا, آواز لگائے گا, اَيْنَ الْمُتَحَابُّونَ بِجَلَالِ, میرے جلال و جبروت کی قسم کہاں ہے وہ دنیا میں محبت کرنے والے جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. دیکھا آپ نے, وہ بستی سے جا رہا تھا اپنے بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے, کوئی احسان اس کے بھائی کا نہیں تھا, مومن کا نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالی ندا لگائے گا, اين المتحابون بجلالي, کہاں ہیں آپس میں محبت کرنے والے, اليوم اظلهم في ظلي, آج میں ان محبت کرنے والوں کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دوں گا. يوم لا ظل الا ظلي, اس دن کسی کا کوئی سایہ نہیں ہوگا. یہ ہے محبت کرنے کا اخروی یعنی آخرت کا فائدہ. لیکن آج ہم ہمارا دل محبت, یعنی محبت کا مطلب یہ ہے کہ اہل ایمان سے محبت سے خالی ہے. دیکھتے ہیں تو منہ پھیر لیتے ہیں. بعض مرتبہ تو میں نے دیکھا ہے کہ جب راستے میں چلتے ہیں اور آنے والا کوئی شخص نظر آتا ہے تو دیکھ رہا ہوتا ہے دور سے کہ یہ جا آ رہا ہے, لیکن جیسے ہی قریب آتے ہیں تو اپنا چہرہ جو ہے دائیں یا بائیں جانب پھیر لیتا ہے تاکہ یہ آنے والا سلام کرے. یہ محبت کی نشانی نہیں ہے, یہ دراصل سراسر نفاق کی نشانی ہے جو آپ آنے والے کو سلام کرنا تک پسند نہیں کرتے. میں آج کے اس جمعہ کے خطبے کو انہی باتوں پر ختم کرتے ہوئے انشاءاللہ اگر موقع ملا تو اسی عنوان سے آئندہ جمعہ کے خطبے میں مزید آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ تبارک و تعالی سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو پکا سچا مسلمان بنائے, مخلص مومن بنائے. اللہ ہماری گناہ کو معاف فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علیہ وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، الله يعلم ما تصنعون.